جناب حبیب ابن مظاہر کوفہ کے رہنے والے تھے اور بچپن سے امام حسین علیہ السلام کے دوست تھے۔ جب امام حسین علیہ السلام نے اپنے قیام کا آغاز کیا تو کوفے والوں نے شروع میں امام علیہ السلام کی نصرت کا وعدہ کیا، لیکن بعد میں بے وفائی کی اور امام حسین علیہ السلام کو تنہا چھوڑ دیا۔ اس وقت امام علیہ السلام نے اپنے دوست حبیب ابن مظاہر کو خط لکھا اور حبیب امام علیہ السلام کی مدد و نصرت کے لیے کربلا پہنچ گئے۔ چلے آ کربلا، اکیلا ہوا ہے حسین، روزے عاشور جب ایک شخص نے امام حسین علیہ السلام سے گستاخی کی تو جناب حبیب نے بڑھ کر اسے جواب دیا اور یزید کے ان سپاہیوں اور جناب حبیب کے ساتھیوں کے درمیان جنگ چھڑ گئی۔ بڑھاپے کے باوجود جناب حبیب نے دشمن کے کئی افراد کو موت کے گھاٹ اتارا اور بالآخر خود بھی شہید ہو گئے۔ عرفان یہ ماتمی ہے ترتیب میں